کی نسبت ملی اور کیا چاہیے، ان کی الفت ملی اور کیا چاہیے، اور کیا چاہیے، ان کی نسبت ملی اور کیا چاہیے، ان کی الفت ملی اور کیا چاہیے، او شاہ شفیق پیا جیسا مرشد ملا، شاہ شفیق پیا جیسا مرشد ملا، ایسی نعمت ملی اور کیا چاہیے، ان کی نسبت ملی اور کیا چاہیے، اور کیا چاہیے، ان کے فیضان سے مجھ کو دارین میں، مجھ کو دارین میں، مجھ کو دارین میں، اور ان کے فیضان سے مجھ کو دارین میں، ان کے فیضان سے مجھ کو دارین میں، لطف و راحت ملی اور کیا چاہیے، لطف و راحت ملی اور کیا چاہیے، ان کی نسبت ملی اور کیا چاہیے، اور کیا چاہیے، تخت و تاج اور دولت کی خواہش نہیں، تخت و تاج اور دولت کی خواہش نہیں، کیونکہ ایسی چوکھٹ ملی اور کیا چاہیے، ایسی چوکھٹ ملی اور کیا چاہیے، ان کی نسبت ملی اور کیا چاہیے، اور کیا چاہیے، اور بس آخری میں دو تین شعر ایک کلام اور سے پاک کے حوالے سے ملاحظہ فرما لیں، آسمان نور میں نہایا ہے، آسمان نور میں نہایا ہے، نہایا ہے آسمان نور میں نہایا ہے، آسمان شد کا عرس آیا ہے، آیا ہے میرے مرشد کا عرس آیا ہے، میرے مرشد کا عرس آیا ہے، اور جن کو کہتے ہیں سب شفیق میاں، سب کے سر پہ سایہ ہے، سایہ ہے ان کا ہم
سب کے سر پہ سایہ ہے آیا ہے میرے مرشد آیا ہے بارگاہ شفیق ملت میں بارگاہ شفیق ملت میں ہر کوئی نور میں نہ آیا ہے آیا ہے میرے مرشد اور آیا ہے آیا ہے میرے مرشد اور آیا ہے او میرے مرشد میرے مرشد کی اس پاک محفل میں ارے سب کی آنکھوں میں نور چھایا ہے چھایا ہے سب کی آنکھوں میں نور چھایا ہے میرے مرشد اور بند لہجہ فرما لے کی حاضری ان کی بھی یقیناً ہے حاضری ان کی حاضری ان کی بھی یقیناً ہے حاضری ارے جن کی محفل کو اب سجایا ہے جن کی محفل کو اب سجایا ہے آیا ہے میرے مرشد کا عرس آیا ہے درود پاک پڑھ دیجئے اللہم صلی اللہ سیدنا شفیعنا حبیبنا کریم